اے نازگر زبان تو نہیں چکدا اگ ہے جو کٹ دوا چکتے نہیں تج نام کو چمدا جھم جھم کے لب تھکو دے سگو مکدے نہیں سارک میں آزاد تو بھک بیٹھا لکھ روکن پر دل رک دی اساں سنے حسین ساڈا پیرے اساں سنے ہے حسین ساڈا پیرے سارے دنیا حسین دی جگی حسین سادا پیرے ساری دنیا حسین پیر جگیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت عالم دین سے کہیں جانے میں اگر کھڑے ہو کے استقبال کر گئے تو اس تو چکی گال کوئی نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری تاج نعرہ ختم نبوت تاج نعرہ ختم نبوت تاج نعرہ ختم نبوت جناب محترم حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری علماء اہل سنت علماء اہل سنت عوام اہل سنت سبحان صاحب تشریف لے کے آئے آپ نے میں کل تو خوش آمدید اب آپ تشریف رکھے تو جزاک اللہ بعد وچ ملاقات تھی تھی نہیں راسل انشاءاللہ انہوں نے پڑھنا ہی تھا ہی بھائی کے زیارت بھی کرائے گفتگو بھی سن سن انشاءاللہ تشریف رکھو اللہ سب نے سلامت رکھے مختصر کرے ماشاءاللہ مصرے صرف روح کرتا بھی ہم محبت نال ذوق نال پیار نال سونے نبی دی ذات تے جھوم جھوم درود بلا دا بی بی زہرا چھولا نوریاں جھلایا جوڑے جنات چوائے چھولا نوریاں جھلایا جوڑے جنات چوائے کیڑا ودھے کے حسین تو امیرے کیڑا ودھے کے حسین تو امیرے اوے اسا سنے حسین ساڈا پیرے شبیرے اسا سنیر حسین سر پیرے یاری دیرا